إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی اطاعت کے لیے ضروری ہے، اس لیے کہ اگر محبت نہیں ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اتباع اور فرما برداری نہیں کی جا سکتی. کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا تھا، چاہے وہ یہود ہو یا دیگر افراد، ان کے دعوے کے رد میں اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران کی ایک آیت نازل کی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اور یہ دعویٰ یہود کا بھی تھا، نصارہ کا، بلکہ دنیا کے جتنے بھی انسان اس طرح کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ رب العالمین اپنے پیدا کرنے والے خالق و مالک سے محبت ہے. قرآن کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو اس محبت کا ثبوت پروف کہاں سے دینا ہے، فاتبعونی، میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کیا جائے، آپ کے طریقے کو مانا جائے، آپ جو کہیں اس کے مطابق چلا جائے. اس کے نتیجے میں اور اس کے فائدے کے طور پر اللہ تمہیں کیا دے گا، یحببکم اللہ، اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگ جائے گا، تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. ایک اور چیز ایکسٹرا زائد تمہیں عنایت کی جائے گی، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہوں کو بھی بخشتا رہے گا، وَاللَّهُ غَفُورُ رَحِيمُ، یقیناً اللہ بڑا بخشنے والا، بڑا رحم کرنے والا ہے. یہ دعویٰ یہود کا تھا، نصارہ کا تھا. قرآن مجید نے اس دعوے کی تصدیق کے لیے، اسے ثابت کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، پیروی کو لازم قرار دیا. اور یہ پیروی کب ہوگی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جائے. محبت تعلقات کی انتہا کا نام ہے، یعنی آدمی کے تعلقات، اس کے ریلیشن اور اس کے رابطے انتہا کو پہنچ جائے، اس کو محبت سے تعبیر کیا جاتا ہے. امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے کتاب الایمان میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت کو نقل کیا، جس میں محبت کی اسی انتہا، تعلق کی اسی انتہا کو بیان کیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوۃ الایمان، تین چیزیں جس آدمی کے اندر بھی پائی گئیں، وجد بہن حلاوۃ الایمان، تو وہ اس کی وجہ سے ایمان کی حلاوت، ایمان کی مٹھاس کو پالے گا، اس کی چاشنی اسے محسوس ہوگی. پہلی چیز، ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، کہ اللہ اور اس کے رسول اس کے نزدیک سارے لوگوں سے کہیں زیادہ محبوب بن جائے.
جس طرح کی محبت اللہ رب العالمین سے اسے کرنا چاہیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس محبت میں کوئی بھی شریک اور پارٹنر نہ ہو، اس محبت میں اللہ رب العالمین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلا قرار دیا جائے۔ وَأَن يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّ إِلَّا لِلَّهِ، اگر وہ کسی سے محبت کرتا ہے تو صرف اللہ رب العالمین کے لیے محبت کرے۔ اب یہ اللہ کے لیے محبت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اس کی دینداری، اس کے ایمان، اس کے تقوی و طہارت اور اس کے عقیدے کی بنیاد کے پر محبت کی جائے، یعنی اس تعلق کا دنیاوی اعتبار سے کوئی ربط و ضبط نہیں ہے کہ ایک آدمی تاجر ہے تو تاجروں کے ماحول میں اور ان لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے ان لوگوں سے محبت کرتا ہے، اس لیے کہ اس کے تعلق کی بنیاد تجارت ہے، بزنس ہے۔ ایک آدمی اپنے رشتہ دار ریلیٹیوز سے محبت کرتا ہے، اس کی بنیاد رشتہ داری ہے۔ یہاں محبت کی حقیقت بیان کی گئی، وہ حقیقت یہ ہے کہ صرف اللہ کے لیے محبت کی جائے، یعنی اللہ کے دین، اس کے پر عقیدہ رکھنے اور اس کے حکم کی تعمیل کی بنیاد پر۔ تیسری چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَن أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ، کہ وہ کفر میں دوبارہ پلٹ جانے کو ایسے ہی ناپسند کرے جبکہ اللہ نے اس سے اس کو نجات عطا کر دی ہے، جس طرح اسے آگ میں ڈالا جائے تو ناپسند ہو۔ کما یکرہ ان یقذف فی النار، جس طرح کہ وہ ناپسند کرتا ہے کہ اسے آگ میں جھونک دیا جائے، آگ میں ڈال دیا جائے، بہت شدید تکلیف ہوتی ہے، تو ایسے ہی اسے کفر میں پلٹنا، کفریہ اعمال کرنا، کفر کے راستے کے پر چلنا، یہ چیزیں اسے اتنی سخت ناپسند ہو جائے۔ اگر یہ تین علامتیں کسی بھی مومن کے اندر پائی جاتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَجَدَ بِهِنَّ حَلَاوَةَ الْإِيمَانِ، اسے اس بنیاد کے پر ایمان کی مٹھاس، اس کی چاشنی کا احساس ہوگا، اسے محسوس ہوگا کہ ایمان کے اندر کتنی مٹھاس ہے اور یہ ایمان کتنی تر و تازگی اور انرجی ہمیں عطا کرتا ہے۔ ان تین بنیادوں کے پر یہ تعلق انتہا، یعنی ساری چیزیں اللہ رب العالمین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹچ میں آ گئی، رابطے میں آ گئی۔ وہ اللہ اس کے رسول سے سب سے شدید محبت کرتا ہے، اللہ اور رسول کے بنیاد پر ہی کسی اور سے محبت کرتا ہے۔ کفر یعنی اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی طرف جانا، اسے اتنا ناپسند ہے جیسا کہ آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے۔ چلیے محبت کی اسی حقیقت کو مزید سمجھنے کے لیے میں ایک اور روایت آپ کے سامنے مسلم کے ہی حوالے سے پیش کر رہا ہوں، جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الزکات میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سبعۃن یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات لوگوں کو اللہ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا۔ دوسری روایات سے اس بات کی وضاحت ہو جاتی ہے، یہاں پر سائے سے مراد اللہ رب العالمین کے عرش کا سایہ ہوگا۔ یوم لا ظل الا ظلہ، جس وقت سوائے اللہ کے عرش کے سائے کے کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ مختلف روایت میں کہ سورج ایک میل کے فاصلے کے پر ہوگا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے پتا نہیں کہ وہ میل سرما دالی کی جو سلائی ہوتی ہے اتنا، یا تو جسے ہم راستے کے ناپنے کے لیے استعمال کرتے ہیں اتنا ہوگا، اتنا قریب سورج ہوگا۔ ایسے وقت میں آدمی کو سایہ فراہم کرے گا رب العالمین کا عرش۔ وہ ساتھ خوش نصیب کون ہوں گے جنہیں اللہ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دینے والا ہے؟ پہلے نمبر کے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الامام العادل، انصاف کرنے والا، عدل کرنے والا امام۔ اب یہاں امام سے وہ سارے افراد مراد ہیں جو لوگوں کے درمیان فیصلے کرتے ہیں اور انہیں لیڈر بنا دیا جاتا ہے ان کے معاملات کے حل کرنے کے لیے، چاہے وہ قاضی ہو، جج ہو، سرپنچ ہو، کوئی بھی، سارے کے سارے اس ایک لفظ کے اندر شامل ہو جاتے ہیں، الامام العادل، عدل کرنے والا۔ یہ نہیں کہ کوئی اختلاف، کوئی تنازع ہو گیا ہے تو ہم اس میں اپنے کسی قریبی رشتہ دار یا اپنے ساتھ میں رہنے والے تعلق کی بنیاد کے پر فیصلہ اس کے حق میں کریں، نہیں،
بلکہ عدل کی بنیاد کے پر۔ قرآن مجید نے اس بارے میں وعدے کہا کہ اگر تمہارے ماں باپ بھی اس ضمن میں آ جائے تو تمہیں حق بات کہنا ہے، حق کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے۔ امام عادل، اس لیے کہ ایک جج ہے، اگر کوئی فیصلہ غلط کرتا ہے تو اس کا نقصان دو لوگوں کو اٹھانا پڑتا ہے، اور اس کی دو بڑی وجہ بن جاتی ہے۔ پہلی وجہ یہ کہ ایک آدمی کو حق نہیں ملنا چاہیے تھا۔ مثال کے طور پر ایک زمین کے پر اختلاف ہوا، دو لوگوں نے اپنا قضیہ، اپنا مقدمہ، کیس جج کے پاس لا کر پیش کیا۔ اب جج نے ناانصافی کرتے ہوئے اس زمین کو کسے دے دیا جس کے پر اس کا حق نہیں تھا؟ اس آدمی کو دے دیا، اور جن لوگوں کا حق نکلنا چاہیے تھا انہیں محروم کر دیا، یعنی جنہیں نہیں ملنا چاہیے تھا اسے دے دیا، اور جسے ملنا چاہیے تھا اسے محروم کر دیا۔ اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو عرش کے سائے تلے جگہ نہیں دے گا، بلکہ وہ جو عدل سے کام لینے والے، انصاف سے کام لینے والے ہیں۔ دوسرے نمبر کے پر شاب النشا بعبادت اللہ، وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی دیوانگی میں نہیں اور مختلف قسم کی عیاشیوں میں نہیں، بلکہ اللہ کی عبادت میں پروان چڑھایا ہے، ایسے نوجوان کو اللہ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دینے والا ہے۔ تیسرے نمبر کے پر رجل قلبہ معلق فی المساجد، ایسا نوجوان، ایسا شخص جس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہو، مسجد میں اٹکا ہوا ہو، ایک نماز کے ادا کرنے کے بعد دوسری نماز کی فکر ہے، یعنی مسجد سے لگا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس جملے کے اندر بہت ساری چیزیں آتی ہیں، مسجد کی صفائی کا اہتمام کرنا، مسجد کے اندر کسی قسم کے نظموں کو کرنا ہے، پروگرام کرنا ہے، مسجد کا نظم کرنے میں الیکٹرک ہے، دیگر ساری چیزیں، اس کی صفائی کا اہتمام، ہر چیز کے بارے میں فکر مند رہتا ہے، اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے، لٹکا ہوا ہے، مسجد کے بارے میں اسے بڑی فکر ہوتی ہے، سارا دھیان اس کا مسجد کی طرف لگا ہوتا ہے۔ چوتھے نمبر کے پر ورجلان تحاب فی اللہ اجتمع علی وتفرق علی، وہ دو لوگ جو اللہ کی محبت میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور اللہ کے نام پر ایک دوسرے سے جدا ہوتے ہیں، یعنی ان لوگوں کی محبت، اللہ رب العالمین کے پر ایمان، اس کے دین کو ماننے اور اس کے پر عقیدہ رکھنے کی بنیاد پر ہے، اور ان لوگوں میں اختلاف ہوتا ہے اور کسی بنیاد کے پر تنازع پیدا ہوتا ہے، تو یہ بھی اللہ کی بنیاد پر، یعنی اگر دینداری پائی گئی تو وہاں پر ایک دوسرے سے ملاقاتیں ہوگی، تعلق قائم کیے جائیں گے، اور بے دینی، ظلم اور اس طرح کی دیگر باتیں، گناہ، سرکشی کی شکل میں پائے گئے تو وہاں پر تعلقات کٹ کر دیے جاتے ہیں، منقطع کر دیے جاتے ہیں۔ محبت اللہ رب العالمین کے لیے اور نفرت بھی اللہ ہی کے لیے، اسی کے نام پر، اسی کے دین کی بنیاد پر۔ پانچویں نمبر کے پر ورجل دعت امراۃ ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، کہ ایسی عورت جو کہ حسن و جمال میں بے مثال ہے اور برادری، خاندان کی بنیاد کے پر برتری رکھنے والی، وہ کسی نوجوان کو، کسی شخص کو دعوت زنا دیتی ہے تو یہ کیا کہتا ہے؟ انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ اللہ کے ڈر کی بنیاد کے پر وہ دعوت زنا کو ٹھکرا دیتا ہے، اللہ کا خوف اس کے دل میں اتنا زیادہ ہے، اللہ کی محبت اتنی شدید ہے کہ اس کی محبت میں دنیا کی اتنی بڑی لذت کو قربان کرتا ہے۔ جب کہ دعوت دینے والی عورت، بلانے والی عورت، اس کے بعد بھی اللہ کے خوف کی بنیاد کے پر اسے چھوڑ دیتا ہے۔ چھٹے نمبر کے پر ورجل تصدق بصدق فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ایک شخص جس نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا، صدقہ کیا، فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، اتنے پوشیدہ انداز میں کہ اس کے بائیں ہاتھ کو خبر نہیں ہے کہ اس کے داہنے ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے، اتنا پوشیدہ انداز ہے۔ ساتویں نمبر کے پر ورجل ذکر اللہ خالیا، کہ وہ آدمی جو تنہائی میں اللہ رب العالمین کے سامنے روتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، ورجل ذکر اللہ خالیا، تنہائی میں جہاں کوئی نہیں ہے سوائے اس کے اور اللہ رب العالمین کے، کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی اس کی کیفیت اور اس کی حالت کے پر نظر رکھنے والا نہیں،
اور اس بنیاد کے پر ففاضت عینہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، خالص اللہ کے ڈر کی بنیاد پر، اس کے عذاب اور جہنم سے ڈرنے کی بنیاد پر۔ یہ سات لوگ ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ انہیں قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دینے والا ہے۔ سوچئے کہ سات آپشنز ہمارے سامنے ہیں، اگر ہم کوشش کریں ساتوں کے بارے میں، اس لیے کہ سات کے پر ہم محنت کریں گے کوئی نہ کوئی ایک تو ہمارے ہاتھ آنے ہی والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنت کے بارے میں جب کہا کہ جنت کے 100 درجات ہیں، 100 درجات ہیں، اور جنت الفردوس جنت کا سب سے اعلیٰ ترین مقام ہے، تو اللہ سے تمہیں کیا مانگنا ہے؟ اللہ سے جنت الفردوس کا مطالبہ کرنا ہے، نیچے کا نہیں بلکہ سب سے اعلیٰ ترین مقام کی آپ کو جستجو کرنا ہے، اس کے لیے محنت کرنا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر کلاس میں 100 بچے ہیں اور ان کو یہ کہا جائے کہ 100 میں سے 100 بچوں کو فرسٹ آنا ہے، ہر کسی کو اول نمبر سے پاس ہونے کی کوشش کرنا ہے، تو اس نتیجے میں، اس کوشش میں ہر بچہ جس کی جستجو یہ ہے، جس کا نشانہ اور ٹارگیٹ یہ ہے کہ میں فرسٹ آؤں، کلاس میں اول نمبر کے پر آؤں، آدمی اسی کے لیے محنت کرے گا، ہر طالب علم اسی تک عہدہ میں رہے گا، فرسٹ ایک ہی آئے گا، لیکن اس جستجو میں یہ لوگ کامیاب ہوں گے اور کامیابی آگے ہوگی اور درجات زیادہ سے زیادہ ہوں گے، اس لیے کہ ان کا نشانہ، ان کا ٹارگیٹ کافی اونچا ہے۔ یہاں 7 آپشن رکھے گئے ہیں، ہمیں کوشش کرنا چاہیے 7ों کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، 7ों ہمیں مل جائے، اس کے نتیجے میں نہیں کچھ تو 2, 3 یا 1 تو ہمیں ملے گا، اگر 1 میں بھی ہم کامیاب ہو گئے تو انشاءاللہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے تلے ہمیں جگہ ملنے والی ہے۔ تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے صرف 1 کو ٹارگیٹ کرنا ہے، 7ों کے بارے میں کوشش کرنا ہے کہ 7ों چیزیں ہماری زندگی میں شامل ہو جائے۔ یہ محبت کی حقیقت بیان کرنا تھا، اس لیے کہ یہ 7ों چیزیں یہاں لا کر بیان کی گئی، اس کی اصل بنیاد اللہ رب العالمین کی محبت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری ہے۔ ایک امام عادل، انصاف کرنے والا قاضی اور جج، جب تک اللہ کا ڈر اس کے دل میں نہیں ہوگا تو کہاں سے انصاف کرے گا؟ انصاف اسی بنیاد پر ہوگا جب وہ یہ عقیدہ، یہ فکر رکھے گا کہ اگر میں نے کوئی غلطی کی تو میرے اوپر بھی ایک جج ہے، مالک یوم الدین، جو میرے کیے کرائے کے بارے میں مجھے سزا دے سکتا ہے۔ آج میں کسی کو سزا دے رہا ہوں، کسی کے بارے میں ناانصافی کر رہا ہوں، رب العالمین کی عدالت میں جہاں صرف انصاف ہوگا، اس انصاف کی بنیاد کے پر مجھے پکڑا جائے گا۔ نوجوان، جوانی کا پیریڈ دیوانگی کا ہوتا ہے، اور اس وقت آدمی کے جذبات عروج کے پر ہوتے ہیں، آدمی اپنی عقل سے زیادہ اپنے جذبات سے کام لینے کی کوشش کرتا ہے۔ ایسے ماحول میں اگر کوئی نوجوان دنیا کی رنگینیوں سے ناتا توڑ کر، دنیا کے گناہ آلود ماحول سے اپنے آپ کو بچا کر، دنیا کی رنگینیوں سے محفوظ رکھے، شریعت کے راستوں کے پر چلتا ہے، جہاں جگہ جگہ کے پر اسے قربانی دینی ہے خواہشات کی، لذتوں کی، اور دنیا کی رغبتوں کو اپنی طرف کھینچنے کی، یہ اسی وقت ممکن ہے جب اللہ رب العالمین کی محبت دل میں جاگزی ہو، اس نوجوان کے دل میں اللہ کی اتنی شدید محبت ہو کہ دنیا کی یہ محبت رنگینی یا خواہشات اور لذات اسے اپنی طرف نہ کھینچ پائے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو بات بیان کی گئی، وہ شخص جس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہو، یہ اسی وقت ممکن ہے جب اللہ رب العالمین کی محبت اس کے دل میں ہوگی۔ چوتھے نمبر کے پر 2 لوگوں کا تذکرہ، وہاں پر بھی وہی بات کہ وہ ایک دوسرے سے اللہ کی محبت کی بنیاد کے پر ملتے ہیں اور اسی بنیاد کے پر تعلق کو کٹ کر لیتے ہیں، منقطع کرتے ہیں، وہاں پر بھی اللہ ہی کی محبت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے۔ ایک آدمی خوبصورت صاحب حیثیت عورت کے دعوت زنا دینے کے باوجود اپنے آپ کو اس گناہ سے روک لیتا ہے، یہ بھی اللہ کی محبت کی بنیاد پر ہے۔ اگر یہ محبت شدید نہیں ہوگی تو دنیا کی محبت اسے کھینچ لے گی، اللہ کی محبت شدید ہوگی تو اللہ کی طرف چلائے گا۔ چھٹے نمبر کے پر صدقہ بھی، کہ کسی کو کانو کان خبر نہ ہو، یہاں ہم تھوڑا سا مال اللہ کی راہ میں دیتے ہیں تو یہ کوشش ہوتی ہے کہ 4 لوگوں کے درمیان، 10 لوگوں کے درمیان اس بات کی خبر پہنچ جائے،
لوگ ہماری سخاوت اور فیادی کے بارے میں اور اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کے بارے میں باتیں کرے، تذکرے کیے جائے، محفلوں میں، مجلسوں میں ہمارے نام کا ذکر کیا جائے۔ یہ ہے ریاکاری اور خودنمائی کا عالم۔ یہاں بندہ مومن اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے، اس کا انداز یہ ہے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو خبر نہیں ہے کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا۔ یہ پوشیدگی کا، چھپا کر خرچ کرنے کا عالم ہے۔ اور ساتویں نمبر کے پر تنہائی ہے، جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں۔ لوگوں کے سامنے آنسو بہا دینا بڑا آسان ہے، لیکن تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے، اپنے نفس کا محاسبہ کر کے، ان چیزوں کا یاد کر کے کہ ان گناہوں کی بنیاد پر، ان گناہوں کی پاداش میں رب العالمین کے سامنے میں کیا جواب دوں گا، میرا رب جب مجھ سے سوال کرے گا ان گناہوں کے بارے میں تو میں کیا جواب دوں گا، اس کے عذاب سے اپنے آپ کو کیسے بچا پاؤں گا، ان چیزوں کو یاد کر کے روتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ آدمی جب اپنے بستر کے پر جائے تو سونے سے پہلے، آدمی ایسا تو نہیں ہے کہ بستر کے پر جاتے نیند آ جاتی ہے، کچھ وقت تو لگتا ہے سونے کے لیے، تو سونے سے پہلے اسے توبہ کرنا چاہیے۔ توبہ کب کرے گا؟ اسے اپنے دن بھر کی نیکیوں اور گناہوں کے بارے میں محاسبہ کرنا چاہیے، کیلکولیٹ، میں نے کتنا گناہ کیا ہے، کتنی غلطیاں کی ہیں، کتنی نیکیاں کی ہیں۔ تو نیکیوں کو ایک طرف رکھ دے، اس کے بارے میں فکر نہ کرے، گناہ کے بارے میں فکر کرے کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے، ان گناہوں سے اللہ سے صدق دل کے ساتھ توبہ کرے، توبہ کر کے اللہ رب العالمین سے سو جائے۔ سو کر بیدار ہو جاتا ہے، اگر اللہ نے اس کی تقدیر میں، قسمت میں ایک دن اور لکھا ہے تو بہتر ہے، اللہ نے اس کو ایک اور موقع دے دیا۔ روزانہ اسے ایسے ہی کرنا چاہیے، روزانہ سوتے وقت محاسبہ کرنا چاہیے، اور محاسبہ کرنے کے بعد اللہ سے توبہ استغفار کر کے سونا چاہیے۔ اگر اسی حالت میں اس کی موت آ جاتی ہے تو وہ حالت توبہ میں اللہ کی جناب میں پیش ہوگا، اور بہت امید ہے کہ رب العالمین اس کی بخشش کر دے، اس کی توبہ کو قبول کر لے اور اس کے گناہوں کو معاف کر دے۔ تو یہ ہمارا عمل روزانہ کا ہونا چاہیے، سونے سے پہلے محاسبہ نفس کا، اپنی دن بھر کی نیکی اور برائیوں کا حساب و کتاب کا، جس طرح ہم دنیاوی معاملات میں اپنے تجارت بزنس کے بارے میں حساب و کتاب رکھتے ہیں، تو آخرت کی اس تجارت کے لیے بھی ہمارے پاس حساب و کتاب ہونا چاہیے۔ تو یہ محبت ہے جو ہمیں دنیا کے مختلف معاملات میں گناہ، لذات اور خواہشات کے پیچھے جانے سے روک دیتی ہے، اور ہماری آخرت کی منزل کو آسان کرتی ہے، آخرت میں اللہ کے عرش کے سائے کا انتظام کرتی ہے۔ قرآن مجید میں سورہ توبہ کے اندر ایک مشہور آیت ہے جسے آپ بارہا سنتے رہتے ہیں، جہاں اللہ نے آٹھ محبتوں کا تذکرہ کیا، آٹھ محبتیں جو دنیا کی ہوتی ہیں ان کا تذکرہ کیا، اور ان کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے اس آیت کے اندر سورہ توبہ کی، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ اگر ہم نے دنیا کی ان آٹھ محبتوں کو، اللہ، اس کے رسول اور اس کی راہ میں کوشش، اس چیز سے زیادہ اہمیت دے دی تو اللہ کہتا ہے فتربصوا، انتظار کرو، حتی یأتی اللہ بامرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے کر آ جائے۔ فیصلہ کیا ہے؟ عذاب کی شکل میں، عذاب کی شکل میں ہمارے پر اللہ کا فیصلہ نافذ ہو جائے۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، ایسے فاسق لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا ہے، جو دنیا کی محبتوں کو اللہ اس کے رسول کی محبت کے مقابلے میں غالب رکھتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے عذاب کے لانے کا ذریعہ ہے کہ اگر ہم نے دنیا کی محبتوں کو ترجیح دی۔ یہ آٹھ محبتیں کون سی ہیں جن کے بارے میں قرآن مجید نے یہاں تذکرہ کیا کہ اگر ہم نے ان آٹھ محبتوں کو اہمیت دے دی تو اس کی بنیاد کے پر اللہ کا عذاب ہمارے پر آئے گا، ہمیں فاسقوں میں، اللہ کے نافرمان بندوں میں شمار کر لیا جائے گا۔ یہ بات جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ آخری آٹھ محبتیں کون سی ہیں جو ہمیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں کوشش،
ان سے بڑھاوا نہیں دینا ہے بلکہ اس سے کم رکھنا ہے۔ محترم ناظرین، چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ ان آٹھ محبتوں کے بارے میں، کون سی محبتیں ہیں جو اس آیت میں ذکر کی گئی جس کی وجہ سے اگر ہم نے ان کو ترجیح دے دی تو اللہ کا عذاب ہمارے پر آئے گا، انشاءاللہ ہم اسے آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔